سنت میں فپا کا اہتمام کیا گیا. اللہ کریم ان دوستوں کی اس کاوش کو, ہم سب کی اس حاضری کوشش میں قبولیت عطا فرمائے. آپ اسٹیج پر دیکھ رہے ہیں جناب پیر سید زاہد شاہ صاحب, آپ تشریف فرما ہیں, سید حامد مسعود چشتی صاحب پاکپٹن شریف سے آپ تشریف فرما ہیں, اور حسینی سعید تشریف فرما ہیں. اللہ کریم ان بزرگوں کا سایہ تا دیر قائم دائم رکھے. عابد بھائی سید مقبول حسن شاہ صاحب آپ تشریف فرما ہیں, عابد خیال صاحب وہ کہ میری جو کمٹمنٹ تھی 11 بجے کی تھی, 5-7 منٹ میں بھی لیٹ ہو گیا, تو یہی تھا کہ پہنچتے ہی پڑھنا ہے, لیکن جہاں بات آ جائے حق پہ بات کرنے کی تو وہاں پہ ٹائم ہی دیکھے جاتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ, آپ کو سلامت رکھے سبحان اللہ. اور میں بھی آپ ہی کی بات کو نا لے کے چلوں گا. انا مدینہ تلیل میں والی بابو, میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ. تو داخل تو بندہ دروازے سے ہوتا ہے, پھر شہر تک پہنچتا ہے. ٹھیک ہے جی, آج پہلے منقبت مولا علی ہوگی, شہر تک پہنچیں گے ہم. ٹھیک ہے جی, درود پاک پڑھ لیجیے ایک دفعہ.
سب مل کر بولو علی علی ہو. اچھا میں پنڈال جو آواز آنی چاہیے میں مائک دور کراں گا, پنڈال جو آواز آئے گی علی علی بند علی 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 عل